لكي اخبستاي اوكي ارمان دلدي اي اخبستا اوكي ارمان دلدي وسيني تبدي كليان عالمكي مبارن ميرفئي سردار سوان عالمكي مبوسو صوتيا اور سردار خان شوکو سزائي اور ميرفئي ترجمة
فوجي سامي بشوية بڑے قابل داد شعر مشتاق صاحب نے ایک مقام دے لکھا ہے لکھا اے رونق لے گیا نال اپنے رونق لے گیا نال اپنے بدسوئی اجڑے اشیاء We'll be right back.
سري بھائی منصوف روی صاحب جی پیش ہوئی ہے بڑے قابل داد شیر اپنا پٹھوار ساؤنڈ سسٹم اپنا پٹھوار ویب ٹی وی اور پٹھوار ون ٹی وی انہاں سارے لائف چینل والے پرانی جان محبت نال اور خصوصی جان میرا بھائی راجہ حسنین راجہ نشان افشانی ٹوک راجگان نال تعلق مشتاق صاحب نے لکھا ہے سنن لکھے بھیجے اج کو شکر سچے انداز وچ ہو جائے تو سگاں فرمانے کیا اے اللہ سونا بنایا محبوب میرا اے اللہ سونا بنایا محبوب میرا او جیوے جنتے تارا Thank you.
سسجان سرگائی راجا سنن صاحب اور راجا جمیل صاحب راجا نشان افشانے راجا جمیل صاحب کوٹھا خور اور فرشاہ صاحب احسان علی اور کلم فرشی صاحب تو شروع میں پیش کرنا مطرم آجی فریر مدہ سان سرکار نہ دکھو یا اس کا فرمانے کیا لکھ دائے پادا والیو تیسا وال جان والیو پادا ترجمة نانسي قنقر
تو مینوں کسے وفا سنانا سکھیو تو کافر منے کیا اشتركوا
محمد سہیل پنجاب علی سر مٹھو بھائی انہوں نے جاہ در میرا بھائی راجہ سنین توک راجوانہ تلگا راجہ جمیل صاحب کوٹھا خوردنا تلگا انہوں نے جتنے بھائی سارے بھائی انہیں جاہ در میرا بھائی اور اسے شیر نال سڑا بھائی سردار عثمان صدر زی آل مقیم سعودی عرب رشیرہ بے شمار مزمج پیشی حشیرہ اپنا بٹوار ویب ٹی وی انہوں نے چاہتا اور سر بھائی جناب قبلہ راجہ جمیل صاحب کوٹھا خورد راہ چلے گئے پیر سید یاز حسین شاہ صاحب سید ابرار حسین شاہ صاحب کلچر گروپ نمبر وان انہوں نے بچا دیا ہوئی
تیرے دیدار دی خاطر کہ کیتا کہ لبا سی رہیاں خاموشی نہیں بول لالی ایک صدا ہونی ہے مدرم رادا کمیل صاحب جی کوتھا خورت فرشا صاحب احسان علی صاحب ورمالا برشید صاحب اپنا پتوار سان سسٹم اس کا سوال میرے پائی تیمور شاہ برسالوی احمدی اور میرے پائی سفری چودری عارض صاحب اور پائی شریف صاحب وقاس کاشی صاحب برخصوص میرے پائی سردار سمان صاحب حال حکم سعودیہ انہیں نظر اقبال سکا فرمانے کیا مصیبت کوئی آ جاوے سجنا یو دے نال تا زندگی دے ساتھ آ کے تے چلنا پھرنا محبت دے وچ اس دے اور میرے بھائی جی حمزہ ستی صاحب نرنا تلوک ہار مقیمہ بدھوی ایک شام امی ستی صاحب انہوں نے بھی نظر ਸਗਾਫਰ ਮਨੇ ਕਿਹਾ ਸਜਣਾ ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਗਾ ਹੋ ਬੜਾ ਵਾ ਮਰੀਜ਼ ਦਿਲ ਦਾ ਤੈ ਕਦੂਰ ਨਸੀਬ ਦਾ ਸੈਨ ਜੋਗਾ ਰੇ ਜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਗਈ ਬੜਾ ਮਰੀਜ਼ ਦਿਲ ਦਾ ਕਦੂਰ ਨਸੀਬ ਦਾ ਸੈਨ ਜੋਗਾ ਸਜਣਾ ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਗਾ ਹੋ ਬੜਾ ਵਾ ਮਰੀਜ਼ ਦਿਲ ਦਾ ਤੈ ਕਦੂਰ ਨਸੀਬ ਦਾ ਸੈਨ سر تک خلق دی گردش نہ چھا جاوے سجنا بڑا ظالم سجنا بڑا ظالم اے زمانہ ہے پتا میں نے تے خدا رحم نہ کسا دے یاد تے درسالوی جی بڑا ظالم زمانہ ہے پتا میں نے تے خدا رحم نہ کسا دے یاد تے سجنا یہ ڈرو ہوئے کہ بولا
ਸਾਡੇ ਭਾਈਏ ਮੁਹੰਮਦ ਸੁਹੇਲ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਸਰਦਲ ਗਾਉਣਾ ਨਿਸ਼ਾਦ ਹੈ ਮਿੱਠੂ ਭਾਈਏ ਉਹਨਾਂ ਨਿਸ਼ਾਦ ਹੈ ਰਾਜਾ ਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਜਮੀਲ ਸਾਹਿਬ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਯਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸਜਾਦਾ ਨਿਸ਼ੇਦ ਦਰਬਾਰੇ ਦੀਆ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰ